ایک غزل ہے جو میری وصیت ہے کہ میری قبر کا کتبہ ہوگی. میں خواہشوں کے عذاب لے کر چلا گیا ہوں, وہ دل و خانہ خراب لے کر چلا گیا ہوں. میں چھوڑ کر اپنی راہ تکتی اداس آنکھیں, جو بچ گئے تھے وہ خواب لے کر چلا گیا ہوں. جس پہ میں نے محبتوں کی وہی لکھی تھی, وہ ایک ممنوع کتاب لے کر چلا گیا ہوں. میں ایک اجل کو سنا گیا ہوں جو داستان تھی, میں زندگی سے حساب لے کر چلا گیا ہوں. میں قافلوں کو دکھا گیا ہوں نشان منزل, میں قافلوں کو دکھا گیا ہوں نشان منزل. میں راستوں کی سراب لے کر چلا گیا ہوں. یہ کہہ دو, یوں کہہ دو, میں ڈھونڈنے سے نہیں ملوں گا. میں کرتے راہ کی نقاب لے کر چلا گیا ہوں.